أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اور جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں سوال کریں تو کہہ دیجئے بے شک میں قریب ہوں، میں پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں جب وہ مجھے پکارے، تو ان کو چاہیے کہ وہ بھی میرا حکم مانے اور مجھ پر ایمان رکھیں تاکہ وہ ہدایت پا جائیں. سورۃ الزخرف شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. حامیم، اس واضح کتاب کی قسم کہ ہم نے اسے عربی زبان کا قرآن بنایا تاکہ تم اس کو سمجھ سکو، یعنی عربی زبان میں ہی یہ قوت تھی کہ وہ اس کے مفہوم کو ادا کر سکے، کوئی اور زبان اس قابل نہ تھی. بلا شبہ یہ قرآن ام الکتاب لوح محفوظ میں درج ہے، جو ہمارے پاس بڑی بلند مرتبہ اور حکمت والی کتاب ہے. تو کیا ہم تمہیں درگزر کرتے ہوئے تمہاری طرف یہ ذکر بھیجنا چھوڑ دیں صرف اس لیے کہ تم حد سے بڑھے ہوئے لوگ ہو؟ اور ہم نے پہلی قوموں میں بھی کتنے ہی رسول بھیجے، اور جب بھی ان کے پاس کوئی نبی آیا تو انہوں نے اس کا مذاق ہی اڑایا، تو ہم نے انہیں ہلاک کر دیا حالانکہ وہ ان سے زیادہ طاقتور تھے. اور پہلے لوگوں میں ایسی کئی مثالیں گزر چکی ہیں. اور اگر آپ ان سے پوچھیں کہ آسمانوں اور زمین کو کس نے پیدا کیا، تو یقیناً کہیں گے کہ انہیں اللہ نے پیدا کیا جو بڑا زبردست اور سب کچھ جاننے والا ہے. جس نے تمہارے لیے زمین کو گہوارہ بنایا اور اس میں تمہارے لیے راستے بنا دیے تاکہ تم اپنی منزل تک پہنچنے کے لیے راہ پا سکو، اور جس نے ایک خاص مقدار میں آسمان سے پانی اتارا پھر ہم نے اس سے مردہ زمین کو زندہ کر دیا، اس طرح تم بھی زمین سے نکالے جاؤ گے. یعنی قیامت آئے گی تو زمین سے اسی طرح تم بھی پیدا ہو جاؤ گے. اور جس نے تمام مخلوق کے جوڑے بنائے، نیز تمہارے لیے کشتیاں اور چوپائے بنائے جن پر تم سوار ہوتے ہو تاکہ تم ان کی پشت پر جم کر بیٹھ سکو، پھر جب اس پر ٹھیک طرح بیٹھ جاؤ تو اپنے رب کا احسان یاد کرو اور کہو پاک ہے وہ ذات جس نے ہمارے لیے اسے مطیع کر دیا اور ہم تو اسے قابو میں نہ لا سکتے تھے، اور بلا شبہ ہم اپنے رب کی طرف لوٹنے والے ہیں. تو سواری پر بیٹھ کر یہ دعا پڑھی جاتی ہے، سبحان الذی سخر لنا هذا وما کنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سواری پہ بیٹھتے تھے تو بسم اللہ پڑھتے، پھر الحمدللہ کہتے، پھر سبحان الذی سخر لنا پڑھتے، پھر سبحانک انی ظلمت نفسی فاغفر لی فانه لا یغفر الذنوب الا انت. اور پھر یہ ہے کہ انسان جس بھی وجہ سے سفر کے لیے نکلے اس سفر میں اپنے رب کو یاد کرتا رہے، یہ نہیں کہ صرف سواری پہ بیٹھتے ہوئے، سواری کے دوران بھی، بلکہ آپ اپنے بہت سے اذکار جو ہیں جو دن کے آپ نے باندھی ہوئی ہیں تسبیحات، وہ سفر میں روزانہ کے رائیڈ میں آتے جاتے ان کو مکمل کر سکتے ہیں. اور ان لوگوں نے اللہ کے بندوں میں سے بعض کو اس کا حصہ بنا ڈالا، جز بنا ڈالا. بلا شبہ انسان صریح احسان فراموش ہے. کیا اس نے اپنی مخلوق میں سے اپنے لیے بیٹیاں پسند کی اور تمہیں بیٹوں سے نوازا؟ اور جب ان میں سے کسی کو وہ خوشخبری دی جائے جسے یہ رحمان سے منسوب کرتے ہیں، یعنی لڑکی کی، تو اس کا چہرہ سیاہ پڑ جاتا ہے اور وہ غم سے بھر جاتا ہے. کیا اللہ کے لیے وہ اولاد ہے جو زیور میں پرورش پاتی ہے اور بحث اور حجت میں اپنا مدعا بھی واضح نہیں کر سکتی؟ اور ان لوگوں نے فرشتوں کو جو رحمان کے بندے ہیں عورتیں قرار دے دیا، کیا یہ ان کی پیدائش کے وقت موجود تھے؟ ان کی ایسی شہادت ضرور لکھی جائے گی اور ان سے باز پرس بھی ہوگی. جس پہلے میں نے عرض کیا تھا نا کہ اہل عرب کا عقیدہ یہ تھا کہ اللہ سبحانہ تعالی نے جنوں کے ساتھ رشتہ ازدواج قائم کیا اور پھر ان سے بیٹیاں پیدا ہوئی نعوذ باللہ فرشتوں کی شکل میں،
اور کہتے ہیں کہ اگر رحمان چاہتا تو ہم ان کی عبادت نہ کرتے، انہیں اس مشیت الہی کا کچھ علم نہیں، یہ محض اٹکلیں دوڑا رہے ہیں۔ کیا ہم نے انہیں اس سے پہلے کوئی کتاب دی تھی جسے وہ مضبوطی سے تھامنے والے ہیں؟ نہیں، بلکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے آبا و اجداد کو ایک طریقے پر پایا اور ہم انہی کے نقشے قدم پر چل رہے ہیں، اور اسی طرح ہم نے کسی بستی میں جو بھی ڈرانے والا بھیجا تو اس بستی کے خوشحال لوگوں نے یہی کہا کہ ہم نے اپنے آبا و اجداد کو ایک طریقے پر پایا اور ہم ان کے نقشے قدم کی پیروی کر رہے ہیں۔ وہی بات، ہر قوم نے یہی بات دہرائی، ان کے پاس اس کے سوا کوئی دلیل بھی نہیں تھی اپنی غلط کاریوں کی۔ اس پر نبی نے کہا، خواہ میں تمہارے پاس اس سے زیادہ صحیح راستہ لے کر آؤں جس پر تم نے اپنے باپ دادا کو پایا، تب بھی تم انہی کی پیروی کرو گے؟ وہ کہنے لگے، جو پیغام دے کر تمہیں بھیجا گیا ہے ہم اس کے انکاری ہیں، چنانچہ ہم نے ان سے بدلہ لے لیا، تو دیکھ لو کہ جھٹلانے والوں کا انجام کیا ہوا۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ، اور وہ وقت یاد کرو جب ابراہیم نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے کہا، جن کی تم بندگی کرتے ہو میں ان سے قطعاً بیزار ہوں، میں تو صرف اس کی بندگی کرتا ہوں جس نے مجھے پیدا کیا اور وہی مجھے راہ دکھائے گا۔ اور ابراہیم یہی بات اپنی اولاد میں پیچھے چھوڑ گئے تاکہ وہ اس کی طرف رجوع کریں، بلکہ میں نے انہیں اور ان کے آبا و اجداد کو زندگی سے فائدہ اٹھانے کا موقع دیا، یہاں تک کہ ان کے پاس حق اور کھول کر بیان کرنے والا رسول آ گیا، اور جب ان کے پاس حق آ گیا تو کہنے لگے، یہ تو جادو ہے اور ہم اسے قطعاً نہیں مانتے۔ نیز یہ کفار مکہ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ قرآن دو شہروں میں سے کسی بڑے آدمی پر کیوں نہ نازل کیا گیا؟ کیا آپ کے رب کی رحمت کو تقسیم کرنے والے یہ لوگ ہیں؟ دنیا کی زندگی میں ان کے سامان معیشت کو ان کے درمیان ہم نے تقسیم کیا ہے، اور کچھ لوگوں کو دوسروں پر فوقیت بھی دی ہے تاکہ وہ ایک دوسرے سے خدمت لے سکیں، اور آپ کے رب کی رحمت اس چیز سے بہتر ہے جو یہ جمع کر رہے ہیں۔ تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے لوگوں میں فرق رکھا ہے۔ نَحْنُ قَسَمْنَا بَيْنَهُمْ مَعِيشَتَهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَرَفَعْنَا بَعْضَهُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ۔ تو اس سے ایک بات یہ پتہ چلتی ہے کہ اللہ کے ہاتھ میں ہی دین و دنیا کی دولت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقیناً اللہ نے تمہارے درمیان تمہارے اخلاق کو اسی طرح تقسیم کیا ہے جس طرح تمہارے درمیان تمہارا رزق تقسیم کیا ہے، اور بے شک اللہ دنیا اس کو بھی دیتا ہے جس سے وہ محبت کرتا ہے، اور اس کو بھی دیتا ہے جس سے وہ محبت نہیں کرتا، لیکن ایمان صرف اس کو دیتا ہے جس سے وہ محبت کرتا ہے، اور جس کے لیے اللہ چاہتا ہے اس کو دین کی سمجھ عطا کرتا ہے۔ اور یہاں بعض کو بعض کا خدمتگار بنا دیا، تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی حکمت اور مسئلے سے ہے، یعنی ہر کوئی ایک دوسرے کے کام آئے۔ اگر ایک ہی شخص کو ساری کیپیبلٹیز مل جاتی تو پھر تو وہ سرکش ہو جاتا، وہ تو الہ ہونے کو ڈکلیئر کر دیتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے اندر جو کمزوریاں رکھی اور خادموں کو جو انسان کا ماتحت کر دیا، یہ سب انسان کے لیے نشانیاں ہیں۔ اور اگر یہ اندیشہ نہ ہوتا کہ تمام لوگ ایک ہی دین یعنی کفر کی طرف مائل ہو جائیں گے، تو ہم رحمان کے ساتھ کفر کرنے والوں کے گھروں کی چھتیں اور سیڑھیاں جن پہ وہ چڑھتے ہیں، اور ان کے گھروں کے دروازے اور تخت جن پہ تکیے لگاتے ہیں، یہ سب چیزیں چاندی کی اور بعض سونے کی بنا دیتے۔ بعض اور بعض کیوں، فرق کیوں؟ کیونکہ ورائٹی میں خوبصورتی ہوتی، صرف ایک ہی چیز جو ہوتی ہے وہ انسان اس سے تھک بھی جاتا ہے، تو سونا اور چاندی اس لیے دونوں کا ذکر آتا ہے۔ یہ سب کچھ محض دنیا کی زندگی کا سامان ہے، اور آخرت آپ کے رب کے ہاں صرف متقین کے لیے ہے۔ یعنی دنیا میں اگر کسی کو زیادہ بھی مل گیا اور دوسروں کو اس کے مقابلے میں کم ملا، تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ یہ سب کچھ تو چلا جانے والا ہے، اصل میں چیز وہ بہتر ہے جو باقی رہنے والی ہے۔ وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَٰنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، اور جو شخص رحمان کے ذکر سے آنکھیں بند کر لیتا ہے، ہم اس پر ایک شیطان مسلط کر دیتے ہیں جو اس کا ساتھی بن جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو جو اللہ کی یاد سے منہ پھیرتا ہے، اللہ کو یاد نہیں کرتا، تو پھر اللہ سبحانہ وتعالی شیطان کو اس کے پیچھے لگا دیتے ہیں۔ ابن قیم کہتے ہیں، جب انسان صبح اور شام کرے اور اس کی پریشانی صرف ایک اللہ کی ذات ہو، تو اللہ تعالیٰ اس کی ساری ضرورتوں کو اپنے ذمے لے لیتا ہے، اور ہر وہ چیز جو اسے پریشان کرے اسے بھی اپنے ذمے لے لیتا ہے، اور اس کے دل کو اپنی محبت کے لیے، اس کی زبان کو اپنے ذکر کے لیے، اور اس کے اعضاء کو اپنی اطاعت کے لیے فارغ کر دیتا ہے۔
اور اگر وہ صبح شام اس حال میں کرتا ہے کہ دنیا ہی بس اس کی پریشانی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی پریشانی، غم اور تکلیفوں کو اس پہ لاد دیتا ہے اور اسے اس کے نفس کے حوالے کر دیتا ہے، اس کے دل کو اپنی محبت سے مخلوق کی محبت کی طرف پھیر دیتا ہے، اس کی زبان کو اپنے ذکر سے ہٹا کر لوگوں کے ذکر کی طرف لگا دیتا ہے، اس کے اعضاء کو اپنی اطاعت سے ہٹا کر لوگوں کی خدمت میں لگا دیتا ہے۔ تو وہ اس طرح مشقت اٹھاتا ہے جس طرح جنگلی جانور دوسروں کی خدمت میں مشقت اٹھاتے ہیں، تو وہ اس بھٹی کی طرح ہو جاتا ہے جس کے پیٹ میں ہوا بھر دی جاتی ہے، پھر اس کی پسلیوں سے اس ہوا کو دوسروں کے فائدے کے لیے نچوڑ دیا جاتا ہے، یعنی ہر حال میں اس کو مشقت ہی مشقت ہوتی ہے۔ تو جو شخص اللہ کی عبودیت، اس کی اطاعت، اس کی محبت، اس کی خدمت سے روگردانی کرتا ہے تو وہ مخلوق کی عبودیت اور خدمت پہ لگ جاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ۔ اور ایسے شیطان انہیں سیدھی راہ سے روک دیتے ہیں جبکہ وہ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ وہ ٹھیک راستے پہ چلے جا رہے ہیں۔ جب دنیا کی کثرت انسان کو اللہ کے ذکر سے غافل کرتی ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، انسان دنیا میں پھنس جاتا ہے اور فرشتے وغیرہ ان سے دور ہو جاتے ہیں اور شیطان ان کے ساتھ لگ جاتے ہیں۔ یہ یاد رکھیے، جو اللہ کی یاد سے صبح کا آغاز کرتا ہے تو فرشتے بھی اس کے مددگار ہو جاتے ہیں، اللہ کی مدد آتی ہے اس کے لیے، اس کے کام آسان ہو جاتے ہیں۔ اور اس کے برعکس جو دنیا ہی دنیا کی طرف جانے والا ہوتا ہے، غافل ہوتا ہے، تو وہ برائیوں کی طرف مائل ہو جاتا ہے۔ قرآن مجید میں آتا ہے فذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا۔ حدیث میں آتا ہے میں اپنے بندے کے ساتھ ہوتا ہوں اس وقت تک جب بھی وہ مجھے یاد کرتا ہے اور میری یاد میں اپنے ہونٹ ہلاتا ہے۔ اور جب لوگ مل کے اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں، رحمت ان کو ڈھانپ لیتی ہے، سکینت ان پہ نازل ہوتی ہے، اور اللہ اپنے پاس والوں میں ان کا ذکر فرماتا ہے۔ اور شیطان کے حملے سے بچاؤ کا ذریعہ ذکر ہی ہے، یعنی غفلت شیطان کو مسلط کر دیتی ہے اور ذکر کرنا شیطان کو دور کر دیتا ہے یا آنے نہیں دیتا اپنی طرف۔ حتی اذا جاءنا قال یا لیت بینی وبینک بعد المشرقین فبئس القرین، حتی کہ جب وہ ہمارے پاس آئے گا تو اپنے ساتھی سے کہے گا کاش میرے اور تمہارے درمیان مشرق و مغرب کی دوری ہوتی، آئی وش آئی ڈیڈنٹ میٹ یو، آئی ڈیڈنٹ سی یو، تو بہت ہی برا ساتھی نکلا۔ کیونکہ بعض اوقات انسان دنیا میں بھی کچھ لوگوں سے ملنے کے بعد بڑا پچھتاتا ہے کہ میں تو سیدھے رستے پہ جا رہا تھا اور فلاں کی دوستی نے مجھے اس رستے سے بھٹکا دیا۔ تو اس لیے انسان کو ہمیشہ یہ دیکھنا چاہیے کہ اس کا زیادہ تر وقت اٹھنے بیٹھنے میں کس کے ساتھ گزرتا ہے، اور انہیں کہا جائے گا جب تم ظلم کر چکے ہو تو آج تمہیں ایسی گفتگو کچھ نفع نہیں دے سکتی، تم سب عذاب میں برابر کے شریک ہو۔ کیا آپ بہروں کو سنا سکتے ہیں یا اندھوں کو، اور ایسے لوگوں کو جو سری گمراہی میں پڑے ہوئے ہوں ہدایت دے سکتے ہیں؟ خواہ ہم آپ کو دنیا سے اٹھا لیں، ہم ان سے بہرحال انتقام لیں گے، یا جس عذاب کا ہم نے ان سے وعدہ کر رکھا ہے وہ آپ کو بھی دکھا دیں، ہم ہر طرح ان پر پوری قدرت رکھتے ہیں، آپ بس اس کتاب کو مضبوطی سے تھامیے جو آپ کی طرف وحی کی گئی ہے، آپ یقیناً سیدھی راہ پر ہیں، اور یہ کتاب بلا شبہ آپ کے لیے اور آپ کی قوم کے لیے نصیحت ہے، اور جلد ہی تم سے اس کے متعلق پوچھا جائے گا، اور ہم نے آپ سے پہلے جو رسول بھیجے تھے ان سے پوچھ لیجئے کہ آیا ہم نے رحمان کے سوا کوئی اور الہ بنائے ہیں جن کی عبادت کی جائے؟ اور ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیاں دے کر فرعون اور اس کے درباریوں کی طرف بھیجا، تو موسیٰ نے جا کر کہا میں رب العالمین کا رسول ہوں۔ پھر جب موسیٰ نے ہماری آیات ان کے سامنے پیش کی تو وہ ان کا ہنسی مذاق اڑانے لگے، اور ہم انہیں جو بھی نشانی دکھاتے وہ اپنی پہلی نشانی سے بڑھ کر ہوتی، اور ہم انہیں عذاب میں مبتلا کرتے رہے شاید کہ وہ باز آ جائیں، ہر بار یہی کہتے اے جادوگر، نعوذ باللہ، یہ موسیٰ علیہ السلام کو کہتے تھے، تیرے رب نے جو تجھ سے دعا کی قبولیت کا عہد کر رکھا ہے تو ہمارے لیے دعا کر، ہم ضرور سیدھے رستے پہ آ جائیں گے۔ پھر جب ہم ان سے عذاب ہٹا لیتے تو وہ فوراً اپنا عہد توڑ دیتے، وہی کچھ کرنے لگتے جس کے نہ کرنے کا انہوں نے وعدہ کیا تھا۔ اور فرعون نے ایک دفعہ اپنی قوم کے درمیان پکار کر کہا اے میری قوم، کیا یہ مصر کی بادشاہت میری نہیں، اور یہ نہریں بھی جو میرے نیچے بہ رہی، کیا تمہیں نظر نہیں آتا؟ بھلا میں بہتر ہوں یا یہ شخص جو ایک ذلیل آدمی ہے اور بات بھی صاف طور پہ نہیں کر سکتا؟
اگر یہ رسول ہے تو اس پر سونے کے کنگن کیوں نہیں اتارے گئے، یا اس کے ساتھ فرشتے مل کر کیوں نہیں آئے؟ اس طرح اس نے اپنی قوم کو ہلکا کر دیا اور وہ اس کی بات مان گئے، وہ تو تھے ہی نافرمان لوگ۔ پھر جب انہوں نے ہمیں غصہ دلایا تو ہم نے ان سے انتقام لیا اور ان سب کو غرق کر دیا، پھر ہم نے انہیں پیچھے آنے والوں کے لیے پیش رو اور مثال بنا دیا۔ اور جب عیسیٰ ابن مریم کی مثال بیان کی گئی تو آپ کی قوم نے اس پر شور مچا دیا، کہنے لگے کیا ہمارے الہ اچھے ہوئے یا عیسیٰ؟ وہ آپ کے سامنے یہ مثال صرف کج بحثی کی خاطر لاتے ہیں، بلکہ یہ ہیں ہی جھگڑالو قوم۔ ان ہوا الا عبد انعمنا علیہ وجعلناہ مثلا لبنی اسرائیل، وہ تو محض ایک بندہ تھا جس پر ہم نے انعام کیا اور اسے بنی اسرائیل کے لیے اپنی قدرت کا ایک نمونہ بنا دیا، اور اگر ہم چاہتے تو تم سے فرشتے پیدا کر دیتے جو زمین میں تمہارے جانشین ہوتے، یعنی آدھی اولاد انسان ہوتی اور آدھی فرشتے ہوتے، اور پھر وہ زمین میں تمہارے جانشین ہوتے، اور وہ عیسیٰ تو قیامت کی ایک علامت ہے، لہذا اس کے آنے میں ہرگز شک نہ کرو اور میری پیروی کرو، یہی سیدھی راہ ہے۔ وتبعون ھذا صراط مستقیم، کہیں شیطان تمہیں اس راہ سے نہ روک دے، وہ تو تمہارا کھلا دشمن ہے۔ اور جب عیسیٰ صریح نشانیاں لے کر آئے تھے تو کہا میں تمہارے پاس حکمت کی باتیں لایا ہوں، اور اس لیے بھی تاکہ تم پر بعض وہ باتیں واضح کر دوں جن میں تم اختلاف کرتے رہے ہو، لہذا اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ ان اللہ ہو ربی و ربکم فاعبدوہ ھذا صراط مستقیم، اللہ ہی میرا رب ہے اور تمہارا بھی، لہذا اسی کی عبادت کرو، یہی سیدھی راہ ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کا پیغام ہے یہ۔ پھر ان میں سے کئی گروہوں نے آپس میں اختلاف کیا، بس ایسا ظلم کرنے والوں کے لیے دردناک دن کے عذاب سے تباہی ہے، کیا یہ لوگ اب اس انتظار میں ہیں کہ ان پر یکدم قیامت آ جائے اور انہیں خبر بھی نہ ہو؟ الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین، اس دن پرہیزگاروں کے علاوہ سب دوست ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے۔ دوست وہ ہوتا ہے نا جو ہمیشہ ساتھ دیتا ہے، اگر کوئی مشکل وقت میں آپ کا ساتھ نہیں دیتا تو وہ پھر دوست نہیں ہو سکتا، لیکن متقین کے علاوہ انسان جس کو بھی دوست بناتا ہے وہ دوستی صرف دنیا کی حد تک ہے، صرف اللہ کے لیے کی گئی دوستی ہمیشہ باقی رہے گی، ہمیشہ ہمیشہ۔ وہ جنت میں بھی خوشی دے گی، وہاں بھی دوست ایک دوسرے سے مل کے انجوائے کریں گے۔ تو اللہ کی خاطر دوستی جو ہے ایمان کا مضبوط کڑا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان کا سب سے مضبوط کڑا اللہ کی خاطر محبت اور اللہ کی خاطر بغض ہے۔ یہ کیوں اتنا مضبوط ہے؟ کیونکہ اچھے دوستوں کی کمپنی میں انسان کا ایمان بڑھتا ہے، تقویٰ بڑھتا ہے، انسان آگے بڑھتا ہے نیکی کے راستوں میں، ایمان مضبوط ہوتا چلا جاتا ہے۔ جیسے ایک صحابی نے دوسرے سے کہا تھا نا آؤ ایک گھڑی مل کر ایمان لے آتے ہیں، تو کیا مطلب تھا ان کا؟ آؤ مل بیٹھ کے ذرا اللہ کی باتیں کرتے ہیں تاکہ ہمارا ایمان بڑھ جائے۔ جیسے موسیٰ علیہ السلام نے ہارون علیہ السلام کو مانگا تھا کہ نسبحہ کا کثیرا و نذکرہ کا کثیرا، تو ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھ کے اللہ کی باتیں کرنا اور اللہ کو یاد کرنا یہ ایمان کو بڑھاتا ہے۔ تو اس لیے اچھے دوستوں اور اچھی مجلسوں کا اہتمام ہمیشہ جاری رہنا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان کا سب سے مضبوط کڑا اللہ کی خاطر محبت اور اللہ کی خاطر بغض ہے۔ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا یا رسول اللہ آپ کا اس شخص کے بارے میں کیا ارشاد ہے جو کچھ لوگوں سے محبت کرتا ہے لیکن ان سے مل نہیں سکا، جیسے ہم لوگ صحابہ سے محبت کرتے ہیں لیکن ہماری ملاقات تو نہیں ہوئی۔ آپ نے فرمایا کہ انسان اسی کے ساتھ ہے جس سے وہ محبت کرتا ہے۔ قیامت کے دن ایسے لوگ عرش کا سایہ پانے والے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا اَيْنَ الْمُتَحَابُّونَ بِجَلَالِ، میرے جلال کی خاطر آپس میں محبت کرنے والے آج کہاں ہیں؟ آج کے دن میں ان کو اپنے سائے میں رکھوں گا جس دن میرے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں۔ وہ قیامت کے دن نور کے ممبروں پر ہوں گے۔ ابو مسلم خولانی کہتے ہیں کہ میں نے معاذ رضی اللہ عنہ سے کہا میں اللہ کی خاطر آپ سے محبت کرتا ہوں، تو انہوں نے مجھے اپنی طرف کھینچا اور کہا تم نے کیا کہا؟ میں نے کہا میں اللہ کی خاطر آپ سے محبت کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا آپ اپنے رب سے روایت کرتے ہیں کہ اللہ کی خاطر محبت کرنے والے قیامت کے دن نور کے ممبروں پر رونق افروز ہوں گے، عرش کے سائے کے نیچے ہوں گے جس دن اس سائے کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا۔ کہتے ہیں میں وہاں سے نکل کر عبادہ بن ثابت کے پاس آیا اور معاذ بن جبل والی حدیث بیان کی، تو انہوں نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے رب عز و جل سے روایت کرتے ہوئے سنا
میری محبت ان لوگوں کے لیے طے شدہ ہے جو میری وجہ سے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، میری محبت ان لوگوں کے لیے طے شدہ ہے جو میری وجہ سے ایک دوسرے پر خرچ کرتے ہیں، میری محبت ان لوگوں کے لیے طے شدہ ہے جو میری وجہ سے ایک دوسرے سے ملاقات کرتے ہیں، اور اللہ کی خاطر محبت کرنے والے نور کے ممبروں پر ہوں گے، عرش کے سائے تلے ہوں گے جس دن اس سائے کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا۔ لہذا ہمیں جیسے اپنے دل کو صاف کرنا چاہیے، اپنی عبادات کو خالص کرنا چاہیے اللہ کے لیے، اپنے عقائد کو، اسی طرح اپنی محبتوں کو بھی اللہ کے لیے خالص کر لینا چاہیے۔ دنیا کے نفع اور لالچ کے لیے کسی سے محبت نہ کریں، محبت کریں تو اللہ کی خاطر، اللہ کی رضا کے لیے۔ اور وہ کون سی محبت ہوتی ہے کہ جس سے اللہ کے لیے محبت کرتا ہے اس سے مل کر اس کا ایمان بڑھتا ہے۔ اگر آپ صرف ایک سلوگن بنا لیں کہ میں فلاں سے اللہ کے لیے محبت کرتی ہوں اور اس کے ساتھ بیٹھ کے جو دنیا بھر کی غیبت چغلی کر لیں، تو یہ دھوکہ دینا ہے، جھوٹ بولنا ہے، یہ اللہ کے لیے محبت نہیں ہوتی۔ کیونکہ جو لوگ اللہ کے لیے محبت کرتے نا، وہ صرف چاپلوسیاں نہیں کرتے، وہ صرف ایک دوسرے کی تعریف نہیں کرتے، وہ ایک دوسرے کی غلطی بھی بتاتے ہیں، وہ ایک دوسرے کو پکڑ کے بھی رکھتے ہیں۔ تو اللہ کی محبت کی پہچان بھی ہونی چاہیے۔ اے میرے بندو، آج نہ تمہیں کوئی خوف ہوگا نہ تم غم زدہ ہوگے جو ہماری آیتوں پر ایمان لائے اور فرما بردار بن کر رہے۔ تم خود اور تمہاری بیویاں جنت میں داخل ہو جاؤ، وہاں تم خوش رکھے جاؤ گے۔ ان کے سامنے سونے کی پلیٹوں اور ساغر کا دور چلے گا، وہاں وہ سب کچھ موجود ہوگا جو دلوں کو بھائے گا اور آنکھوں کو لذت بخشے گا، اور وہاں تم ہمیشہ رہو گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان کے برتن سونے کے ہوں گے، ان کی کنگیاں سونے چاندی کی ہوں گی، ان کی انگیٹھیوں کا ایندھن اود کا ہوگا، مشروب اور برتن خود پاس چلے آئیں گے۔ ابو امامہ کہتے ہیں کہ جنت والوں میں سے ایک شخص جنت کی شرابوں میں سے ایک شراب کی صرف خواہش کرے گا تو برتن، جیسے وہ جگ سا ہوتا ہے، اس کے ہاتھ میں خود بخود آ جائے گا، وہ پی لے گا، برتن خود بخود اپنی جگہ واپس چلا جائے گا، اٹھ کے واپس نہیں رکھنا پڑے گا۔ ریموٹ کو بھی کنٹرول کرنا پڑتا ہے، یہ آٹو پہ ہے۔ یہی وہ جنت ہے جس کے تم وارث بنائے گئے ہو، ان اعمال کے عوض جو تم دنیا میں کرتے تھے۔ پھر عمل کی بات ہو گئی، جہاں جنت کی بات ہوتی ہے وہاں عمل کی بات ہوتی ہے۔ وہاں تمہارے لیے بہت سے میوے ہوں گے جنہیں تم کھاؤ گے، اور مجرم لوگ جہنم میں ہوں گے جہاں وہ ہمیشہ رہیں گے، ان سے عذاب کبھی کم نہ کیا جائے گا اور وہ اس میں مایوس ہو کر پڑے رہیں گے۔ استغفر اللہ، مایوسی دنیا میں بھی جس کو ہوتی ہے، ڈپریشن ہوتا ہے، وہ کتنے کرب سے گزرتا ہے، ساری نعمتوں کے ہوتے ہوئے جو دل کی تکلیف ہے وہ انسان کو بیزار کر دیتی ہے ہر چیز سے۔ تو کہاں جہاں تکلیف بھی ہو اور اوپر سے پھر مایوسی بھی ہو۔ اور ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا بلکہ یہ خود ہی ظالم تھے۔ وہ پکاریں گے، اے مالک، جہنم کا داروغا، تمہارا رب ہمارا کام ہی تمام کر دے، ہمیں ختم کر دے تو اچھا ہے۔ وہ کہے گا، تم ہمیشہ یہی رہو گے، انکم ماکسون، کام تمام نہیں ہونے والا۔ ہم تمہارے پاس حق لے کر آئے تھے لیکن تم میں سے اکثر حق کو ناپسند کرتے تھے، حق تمہیں پسند نہیں تھا۔ ہم سب کو اپنے دلوں کا جائزہ لینا چاہیے کہ قرآن اور سنت کی باتیں پڑھ کر کیا ہمارے دل راضی ہوتے ہیں، یا اندر اندر سے آبجیکشنز ہی اٹھتی رہتی ہیں کہ یہ کیوں اور یہ کیسے اور یہ بڑا مشکل۔ نہیں، سنتے ہی کہنا چاہیے، سمعنا و اطعنا، ہم نے سنا اور ہم مانیں گے۔ یا ان لوگوں نے کوئی اقدام کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، ایسی بات ہے تو ہم بھی فیصلہ کیے دیتے ہیں، یا وہ یہ خیال کرتے ہیں کہ ہم ان کے راز مشورے سن نہیں رہے۔ کیوں نہیں، بلکہ ہمارے فرشتے ان کے پاس ہی لکھتے رہتے ہیں۔ اللہ اکبر، سب کچھ ساتھ ساتھ لکھا جا رہا ہوتا۔ تنہائی میں بیٹھ کے ذرا ان پہ غور کیا کیجئے، دائیں بائیں ایسے ہی امیجنیشن میں نظر ڈالا کیجئے کہ یہ اب بھی نہیں ساتھ چھوڑ رہے، یہ اب بھی لکھے جا رہے ہیں۔ آپ ان سے کہیے کہ اگر اللہ کا کوئی بیٹا ہوتا تو سب سے پہلے میں اس کی عبادت کرنے والا ہوتا، وہ پاک ہے، یعنی اس کا کوئی بیٹا نہیں، آسمانوں اور زمین کا مالک ہے، اس کو بیٹے کی کیا ضرورت ہے، وہ عرش کا مالک ہے، رب العرش عما یصفون، ان سب باتوں سے پاک ہے جو یہ لوگ بیان کرتے ہیں۔ آپ انہیں چھوڑیے کہ وہ اپنی فضول بحثوں اور کھیل کود میں لگے رہیں، یہاں تک کہ وہ دن دیکھ لیں گے جس کا انہیں خوف دلایا جاتا ہے۔
وہ اللہ آسمان میں بھی الہ ہے اور زمین میں بھی وہی الہ ہے اور وہ حکمت والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. بابرکت ہے وہ جس کی آسمانوں اور زمین اور جو چیزیں ان کے درمیان موجود ہیں سب پر حکومت ہے, سب اس کے کنٹرول میں ہے. قیامت کا علم تو اسی کو ہے اور تم سب اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے. یہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر جنہیں پکارتے ہیں وہ سفارش کا کچھ بھی اختیار نہیں رکھتے الا یہ کہ جس نے علم اور یقین کے ساتھ حق کی گواہی دی. اور اگر آپ انہیں پوچھیں کہ انہیں کس نے پیدا کیا ہے تو یقیناً کہیں گے کہ اللہ نے, پھر انہیں کہاں سے دھوکہ لگ جاتا ہے. یعنی جب یہ مانتے ہیں کہ خالق اللہ ہے تو کیوں نہیں مانتے کہ مالک بھی وہی ہے اور معبود بھی وہی ہے. ایک سٹیپ اور آگے. اور قسم ہے رسول کے اس قول کی کہ اے میرے رب, اب یہ ایسے لوگ ہیں جو کبھی ایمان نہ لائیں گے. فاصفح عنہم وقل سلام فسوف یعلمون, لہذا ان سے درگزر کیجئے اور کہیے سلام ہو تمہیں, ان قریب انہیں سب کچھ معلوم ہو جائے گا. یہاں سلام سے مراد سلامتی بھیجنا نہیں بلکہ بائے بائے کرنا ہے, بائیکاٹ کرنا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.